السلام علیکم، میں ہوں عالیہ شفقت، آپ دیکھ رہے ہیں لوکل ویوز ٹی وی۔ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ناظرین، آج ہم آپ کو سورۃ فاتحہ کے چار فضائل بتائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورۃ فاتحہ ہر مرض کا علاج ہے۔ 100 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ کر جو دعا مانگی جائے اس کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے۔ بزرگوں نے فرمایا کہ فجر کی سنتوں اور فرض کے درمیان 41 بار سورۃ فاتحہ پڑھ کر مریض پر دم کرنے سے آرام آ جاتا ہے۔ 7 دنوں تک روزانہ 11 مرتبہ صرف اتنا پڑھ لیجئے، ایاک نعبدو و ایاک نستعین، اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ کر ساری بیماریوں اور بلاؤں سے محفوظ رہیں گے۔